ہمارے سب کے سردار آقا جی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سجدے میں دعا بہت قبول ہوتی ہے، انسان خدا کے بہت قریب ہوتا ہے۔ سجدے میں سر رکھ کے اللہ تعالیٰ کی درودی پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دل بیان کرے، اللہ تعالیٰ ہم کو ان لوگوں سے جو اٹھا جو امام حسین رضی اللہ عنہ کے شہادت میں قبول تھے اور قبول ہو چکے ہیں۔ یہ سجدے میں نیت میں رکھ لیں، یہ سر اٹھا لیں اور تھوڑا سا صدقہ نکال لیں، ہزار دو ہزار تو سلیم سے بہت قبولیت ہوگی۔ وہ آپ کی مرضی ہے۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اپ کہتے ہیں میری مدد کا طلب کر رہے ہیں۔ اپ کہتے ہیں کہ اگر اپ ہماری بات سے سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہائے ہائے ہائے۔